یو ٹرن کا بادشاہ، الزام تراشی کا گرو، منافقت کا چہرہ عمران خان نیازی الیکشن کا شور کر کر کے الیکشن سے بھاگ گیا۔ پوری قوم کو ایک بار پھر بے وقوف بنانے والا یہ جھوٹوں کا بے تاج بادشاہ گزشتہ 1.5 سال سے پورے ملک میں الیکشن کے نام پر فتنے فساد پھیلاتا رہا۔ الیکشن کرواؤ کی گردانیں گاتا رہا، ملک کی سلامتی اداروں کے خلاف ہرزہ سرائی کرتا رہا، اقتدار کا لالچی بھوکا اپنے اقتدار کے لیے ملک کی سلامتی سے کھیلتا رہا، اور اب ایک بار پھر اس نے اپنی شکست کو دیکھ کر میدان چھوڑ کر بھاگنے کا جال بچھا دیا۔ الیکشن میں مقبولیت کا راگ الاپنے والے کا ٹکٹ لینے والا ہی کوئی نہیں۔ الیکشن میں نمائندے نہ ملتے دیکھ کر سازشیے نے ایک اور جال بچھا دیا اور لاہور ہائی کورٹ سے جا کر الیکشن رکوانے کے لیے ٹیکنیکل جال بچھا دیا۔ الیکشن کمیشن نے ججز کی عدم دستیابی پر بیوروکریسی سے ڈپٹی کمشنرز کو RO تعینات کرنے کی حکمت عملی بنائی تاکہ الیکشن میں تاخیر نہ ہو۔ سازشیوں نے اس موقع کا فائدہ اٹھایا اور عدالت جا کر اپیل دائر کر دی اور عدالت سے اسٹے لے لیا، جس کے بعد الیکشن کمیشن کو RO تعینات کرنے کا عمل روکنا پڑ گیا۔ اب عدالت کی کارروائی تک الیکشن ہونے کا کوئی چانس ہی نہیں۔ یہ ہے ان کی مقبولیت، یہ ہے ان کا ووٹ، یہ ہے ان کے کھمبے جو کھڑے کرنے تھے اور جیت جانے تھے۔ یہ بوکھلاہٹ بتا رہی ہے کہ بدترین شکست PTI کی منتظر ہے۔ وہ جو کہتے تھے عمران خان کھمبا بھی کھڑا کرے وہ جیت جائے گا، اب تو واقعی ہی کھمبے کھڑے کرنے پڑیں گے، کیونکہ نمائندے جو نہیں مل رہے۔ منافقت کے گرو کا مکروہ چہرہ ایک بار پھر قوم کے سامنے بے نقاب ہو گیا۔